السلام علیکم سامعین، سوشل انڈیا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ اس وقت ہم قاری محمد نعمان قاسمی کی تلاوت کلام پاک پیش کر رہے ہیں۔ آپ دینی ادارہ مدرسہ فخر العلوم زماپور بیری ضلع سہارنپور میں شعبہ حفظ و قرآت کے استاد ہیں۔ مثلهم كمثل الذي استوقد نارا
كل